بسم اللہ الرحمن الرحیم ویور رحمان منی فارم ہاؤس میں ہماری جو مرغی ہے اس نے بینٹم کا ایک بچہ نکالا ہے، بینٹم سے ایک چوزہ نکالا ہے ہماری اس اصیل مرغی نے، کیا آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ یہ بینٹم کا بچہ ہے، یہ کس طرح اپنی ماں کے ساتھ پلا ہوا ہے۔ ہمارے پاس ایک پیئر ہے بینٹم کا جو کہ ہمارا بہت پرانا پیئر ہے، اس نے ایگز دیے تھے، 7 ایگ دیے تھے ہم نے اس مرغی کے نیچے رکھے، تو 6 ایگ مرغی نے خراب کیے ہیں، اس میں 2-3 پر جلائی بھی نہیں تھے، 3-4 خراب کیے اور یہ ایک چوزہ نکالا ہے۔ یہ مرغی ہم نے پورا ایک چوزے کے لیے وقف کی ہوئی ہے کہ اس کو ذرا صحیح طریقے سے پال کر ہمارے پاس ایک بڑھ جائے گا، اس لیے ہم نے مرغی کو پورا دیکھ سکتے ہیں بڑا کیس دیا ہوا ہے، مٹی ڈالی ہے نیچے، یہ وائٹم پانی وغیرہ دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کے لیے کنگنی اور باجرا ہم لاتے ہیں، ہمارا یہ تو ٹھیک ہے نہ کریں پہلے کے لیے اسی مرغی کو پال دیں گے۔ ہم اب آپ کو مرغی کو تھوڑا سا اٹھا کر یہ بینٹم کا چوزا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ویورز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئکن کا بٹن پریس کریں اور کمنٹ دیں، ان شاء اللہ آپ کا ملاقات ہوتی رہی۔ یہ دیکھیں ویورز، یہ ہمارے بینٹم کا چوزا ہے، 7 انڈوں میں سے یہ ایک بچہ نکلا ہے، 2 انڈے فرٹیلائز نہیں تھے اور 4 انڈے خراب کیے ہیں میری، اور ایک یہ چوزا نکلا ہے۔ ویورز یہ بھی بہت بڑی بات ہے، شکر الحمد للہ ہمارے پاس بینٹم کا چوزا نکلا ہے ماشاء اللہ۔ ہم نے یہ پوری ایک مرغی اس چوزے کے لیے وقف کی ہوئی ہے، اور اتنا بڑا کیج اس کو دیا ہوا ہے، اور اچھی خوراک اور اچھا پانی ڈال رہے ہیں، یہ مرغی یہ چوزا ہمیں بڑا کر کے دے گا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ صرف اس کا یہ غصہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سر، بالکل اس کو جو ہے یہ ہلنے بھی نہیں دیتی ہے، یہ دیکھیے۔ اوکے ویورز، ان شاء اللہ دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ آج ہم نے آپ کو ہمارے فارم میں جو بینٹم کا ایک چوزا نکلا ہے وہ بتایا ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ آپ کے فارم میں پاؤں، یہ دیکھیں یہ ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اوکے ویورز، ان شاء اللہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ہم نے آپ کو اپنے فارم میں جو بینٹم کا چوزا ایک نکلا ہے، ایک لوتا، جس کو ہم اتنا پیار کرتے ہیں کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم اس کے لیے پوری مرغی ہم نے وقف کی ہے، جب تک اس کو مرغی چھوڑے گی نہیں، ہم اس کو پالنے کے لیے، چوزا پالنے کے لیے مرغی کو رکھی رکھیں گے، اور یہی پنجرا کے ابھی بس ہو کے ان شاء اللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اور ہمارے چینل کو بس سبسکرائب کریں، ان شاء اللہ دوبارہ آپ کے ساتھ ملاقات ہوتی رہے گی۔ آج ہم نے آپ کو بتایا ہے اپنی فارم میں بینٹم کا ایک لوتا چوزا، اوکے ویورز، اللہ حافظ۔